वेलकम बैक फ्रॉम दी रेगनाइजिंग। एक बहुत ही अहम इशू लाहौर के हवाले से और एक अलार्मिंग सिचुएशन इस खबर में हमें नजर आती है कि लाहौर में कोरोना के 25,500 के करीब मरीज जो हैं वो लापता हो गए हैं। उनके बारे में कुछ इलम ही नहीं है कि वो कहाँ पर हैं। हमारे पास जो इदाद शुमार मौजूद हैं, जो डाटा मौजूद है, मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि खुद महकमा सेहत ये कहता है कि 1,63,575 मरीजों की उन्होंने तस्दीक की, बाकायदा तौर पर टेस्ट हुए, सरकारी तौर पर उनकी तस्दीक की गई कि इतने मरीज लाहौर में मौजूद हैं। लेकिन उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं, अमवात का जिक्र होता है, तो वो हमें बताते हैं कि 3,577 अमवात हुई हैं और जो इसमें जो सहजयाब हुए उनकी तादाद 1,34,565 है। अब अगर आप इसमें जबा तफरीक करें, इसमें से अमवात को और सेहतयाब होने वालों को, आप छोटा सा कैलकुलेटर पकड़ें, आपको इस वक्त फिगर्स आपको सामने स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे, इनको जमा तफरीक कर लें, आपको पता चलेगा कि इस वक्त 25,500, मैं अगर एग्जैक्ट फिगर की तरफ जाऊं तो 25,433 मरीज जो है वो लापता है। ये इस वक्त रिकॉर्ड में मौजूद नहीं है, ये पता नहीं है कि ये सहजयाब हुए थे, ये पता नहीं है कि ये इनकी हलाकत हो चुकी हुई है, ये पता नहीं है कि ये कहां जा चुके हुए हैं। तो ये एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है और मैं जब इस पूरी सूरतयाल का जायजा ले रहा था, इसको मैं देख रहा था, तो मेरे सामने ये चीज आई कि सिर्फ इन्हीं की बात नहीं है बल्कि बहुत सारे मरीज ऐसे भी होंगे जिनका टेस्ट ही नहीं हुआ और आपको मोहतात करना है, आपको खबरदार करना है। एक मतलब फिर लॉकडाउन तो होने जा रहा है लेकिन आपके इर्द गिर्द दाएं बाएं आपको ऐसे पेशेंट्स नजर आ सकते हैं, आपको मिल सकते हैं जो पेशेंट होंगे लेकिन उनका कोई रिकॉर्ड नहीं होगा, पता नहीं होगा कि ये पेशेंट है। ये एक अलार्मिंग सिचुएशन कि ये 25,433 मरीज जो हैं इनका क्यों कॉन्टेक्ट, इनके जो ट्रेस क्यों नहीं किए जा सके, ये कहां पर चले गए, इस पर बात करने के लिए मैं बहुत ही मशहूर हूं। हमारे साथ यहां पर स्टूडियोज में मियां नवीद मौजूद हैं। मियां नवीद हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं और इसके साथ साथ लाहौर की हेल्थ रिपोर्टर्स एसोसिएशन के आप सदर हैं। मियां साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मियां साहब एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है, जमा तफरीक मैंने की कि 1,63,575 मरीज आए, उसमें से हमने सेहतयाब होने वालों को निकाल दिया, उसमें से हमने उन लोगों को निकाल दिया जिनकी अमवात हो गई थी, तो अब आगे पीछे रह गए 25,433 मरीज। ये मरीज कहां पर हैं, ट्रेस नहीं हुए, कहां पे चले गए, और अगर ये शहर के अंदर ही मौजूद हैं, इनको कोई पता ही नहीं, इन पे कोई चेक ही नहीं, इन पे कोई रोका ही नहीं जा रहा, देखा ही नहीं जा रहा, तो ये तो चलते फिरते कोरोना के बंद है। बिल्कुल नवीद भाई, बहुत शुक्रिया, बड़ा अहम मौजूद आज का। ये पहली दफा नहीं आपने इस इश्यू को उठाया, बल्कि हम शुरू दिन से ही ये इस मामले को उठा रहे हैं कि जब भी हमने बल्कि एनालिसिस भी किया था कि जब ये डाटा रिलायबल डाटा नहीं है महकमा प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर का, जब ये डाटा शेयर करते थे तो बेड्स की तादाद गलत बताते थे, हमने इनको जो फिगर के साथ जो हमने स्क्रीन के ऊपर साबित किया, फिर ये उसका कोई जवाब भी नहीं देते थे। बात रही जो 25,000, ये 25,000 नहीं, ये लाखों के हिसाब से मरीज हैं जो ये ट्रेस नहीं कर रहे। ट्रेस तो ट्रेसिंग का तो काम रोक दिया इन्होंने शुरू में, जब पहली कोरोना की लहर थी तो ये एक इन्होंने काम शुरू किया था कि ये पेशेंट को उसका एड्रेस ट्रेस करके टीमें भेजते थे। आपको टीम कोई जाती नहीं है किसी के घर, कोई टेस्ट 20,000 के करीब, मैंने पहले भी एक दिन आपके प्रोग्राम में बताया था कि 10 दिन बाद रिपोर्ट दे रहे हैं। ये टेस्ट एग्जैक्ट हमें नहीं बता रहे कितनी हुकूमत कर रही है, हर चीज से ये पीछे हट गए हैं। और जिस वक्त जरूरत है, इस वक्त मौजूदा लहर में हमें जरूरत थी कि हम टेस्ट भी ज्यादा करें, ट्रेसिंग का काम ज्यादा करें, मरीजों को इधर उधर ना जाने दें, और जिस तरह मुफ्त जगहों पे इन्होंने एक्सपो सेंटर बनाया था उस वक्त तो जरूरत नहीं थी, अब जरूरत है। तो अब तो हुकूमत कहीं नजर नहीं आ रही। महकमा प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर का जो डाटा है और मीडिया सारी रिपोर्टिंग इसके ऊपर करता है, मैं नवीद भाई आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये रिलायबल नहीं है, बिल्कुल लायबल नहीं है। इसके ऊपर कई मरतबा हमने इसको क्रॉस चेक किया, ये बिल्कुल टैली नहीं करता। 25,000 नहीं, इस वक्त मैं समझता हूं कि लाखों के हिसाब से मरीज हैं, ना तो उनके टेस्ट किए जा रहे हैं, 10 रोज बाद भी रिपोर्ट नहीं आ रही, टेस्ट कितने हो रहे हैं वो भी नहीं बताया जा रहा। तो ये मरीज आप इनको बम कह सकते हैं जो चलते फिरते बम है, और इस तरह तो आप आपने बड़े अहम चीज की मैं सर यहां पर निशानदेही की। आप कह रहे हैं कि अगर हम इसकी जमा तफरीक करते हैं तो फिर ये 25,433 तो वो हैं जो तस्दीक हुए और उसके बाद अब रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं है, कोई पता नहीं है कहां पर है, लेकिन आप उन लोगों की तरफ निशानदेही कर रहे हैं जो लोग रिकॉर्ड का हिस्सा ही नहीं बने, जिनको टेस्ट ही नहीं किया जा सका। जैसे आप बार बार बता रहे हैं कि इस वक्त 20,000 के करीब टेस्ट ऐसे हैं जो कि पेंडिंग पड़े हुए हैं। अब जाहिर है अगर वो एक हफ्ता से पेंडिंग पड़े हैं या 15 दिन से पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो वो एक पेशेंट था, उसमें अलामत आई, उसके बाद वो गया वहां पर इलाज करवाने के लिए, टेस्ट करवाने के लिए, अब उसका टेस्ट जो है पेंडिंग पड़ा हुआ है एक हफ्ते से दो हफ्ते से, वो मर्ज जो है इंतजार नहीं करेगा कि रिपोर्ट आए
تو اس کے بعد وہ مرض اپنی علامات ظاہر کرے یا پھیلے. نجم بھائی اس کے اوپر میں یہ بھی سوال اٹھانا چاہتا ہوں کہ 10 دن بعد اگر کوئی سیمپل پڑا رہتا ہے, 10 دن بعد, 10 دن, 10 دن پڑا رہتا ہے لیب کے اندر, تو اس کی ویلیو کیا ہے؟ کیا وہ ٹیسٹ وہ ٹھیک ٹیسٹ ہوگا؟ 10 دن اگر 12 دن سیمپل ہی پڑا رہتا ہے تو میرا خیال ہے کہ اتنی دیر تک تو ویسے 14 دن گزر جائیں گے, اس کو اگر علامت ہے یا نہیں علامت ہے تو وہ تو بےچارا ٹائم اس کا گزر ہی جائے گا. دوسری یہ بات, یہ کیسے ڈیٹا اکٹھا کرتے ہیں آج تک انہوں نے میں نہیں بتایا. سرکاری اسپتالوں کی اگر بات کریں تو اس وقت وہ سسٹم ختم ہو چکا ہے کہ کرونا کے لیے الگ ایک ڈیسک بنایا ہے, کرونا کے لیے الگ ایک, سارے مریض جو ہے ایمرجنسی وارڈ میں جاتے ہیں, وہاں پہ کرونا کا مریض بھی ہے, عام مریض بھی ہے, کوئی ایکسیڈنٹ والا آیا وہ بھی پڑا ہوا ہے. تو یہ تو خود ہم نے سرکاری اسپتالوں کی ایمرجنسی وارڈ جو ہیں اس کو کرونا پھیلانے کے لیے ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے, چونکہ وہاں پہ تو سسٹم ہی کوئی نہیں ہے, ہر مریض آ رہا ہے وہ اسی ایمرجنسی وارڈ میں پڑا ہوا ہے, یہ کرونا کا مریض ہے, یہ ایکسیڈنٹ کا مریض ہے, یہ بخار والا مریض ہے, یہ کوئی دوسرا مریض ہے, تو سارے مریض ایک لائن میں پڑے ہوئے ہیں, ساتھ کرونا کا مریض ہے. تو اس وقت تیسری لہر میں جو ہمیں ضرورت تھی وہ بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ہم انڈیا کی بات کرتے ہیں, ہمارا سسٹم خود چوک ہے, ہم ان کو زیادہ کی بنیاد پر بریکنگ کر رہے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں خدا رہا ہمیں خود دیکھنا ہوگا یہاں پر جس طرح مریضوں کی اموات ہو رہی ہیں, یہ بھی سارا کچھ میرا خیال ڈیٹا رلائبل نہیں جو ہمیں فگر دے. ہم کیوں اس پر رلائی کرتے ہیں؟ ایک اور چیز ذرا میں آپ سے یہاں پر پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت سرکار کی طرف سے کہا جا رہا ہے اگرچہ ہم لاک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں اور پی ایم اے کی سفارش تھی, تمام ہیلتھ ایسوسیشنز کی یہ سفارش تھی کہ آپ لاک ڈاؤن کر دیں, ایک بھرپور اور مکمل لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے, ٹرانسپورٹ بھی بند ہوگی, عید بھی آپ نے گھر پر منانی ہے, عید سے پہلے عید کے بعد آپ کو باہر نکلنے پہ کئی سیاحتی مقامات پر آپ نہیں جا سکتے. تو میاں صاحب اب سوال یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ہمارا جو ڈیٹا ہے نیچے جا رہا ہے, اس وقت جو ہے گر رہے ہیں کیسوں کی تعداد, آپ اس کو کس حد تک درست سمجھتے ہیں اور آنے والے دنوں میں ہم کتنی امید رکھیں کہ یہ جو کرونا کی یہ تیسری لہر ہے اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور اس گرتے ہوئے ٹرینڈ کی وجہ سے آگے آنے والے دن بہتر ہوں گے؟ دیکھیں نجم بھائی, جو لاہور میں تو کوئی نہیں جو ہے وہ شرح نیچے نہیں آ رہی, لاہور میں میں نے دیکھا ہے کوئی فرق نہیں ہے, اتنے ہی کیسز تقریباً جو روٹین کے مطابق چل رہے ہیں. ہاں دوسرے شہروں کی بات کریں تو وہاں پہ جو ڈیٹا یہ فراہم کرتے ہیں اس کے مطابق میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ نیچے وہاں پر جو ہے وہ شرح مریضوں کے نیچے آ رہی ہے, لیکن لاہور کی اگر بات کریں تو لاہور میں اتنے مریض آ رہے ہیں, آج بھی اترے تھے کل بھی اترے تھے, 19-20 کا فرق ہے, وہ کوئی ایسا فرق نہیں ہے. دوسری یہ بات کہ لاک ڈاؤن جو فیصلہ تو کر لیا انہوں نے, لیکن یہ دیکھنا ہوگا چھٹیاں بھی ہیں, دیکھنا ہوگا کہ ہم لوگوں کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں. جب شروع میں بہت زیادہ ڈر تھا اور جو کرونا ایک دفعہ جب شروع پہلی مریض آئے اور پہلی ویو تھی تو اس وقت جو لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا اور یقینی طور پر جو ہے وہ ایون گاڑیوں والوں, پرائیویٹ گاڑی والے جو کار والے ہیں جو اپنی پرسن جن کی گاڑی ان کو بھی روکا گیا تھا. اب دیکھنا یہ ہے کہ چھٹیاں تو ہیں اور ان چھٹیوں کا بھرپور طریقے سے فائدہ یہ اٹھائے حکومت کہ یہ لاک ڈاؤن کو انتہائی جو ہے وہ کامیاب بنوائے تاکہ جو ہے وہ عید کے بعد جس طرح ڈاکٹر ہمیں ڈرا رہے ہیں کہ جی یہ بہت زیادہ وائرل ہو سکتا ہے, پچھلی عید میں بھی ایسا ہی ہوا تھا, وائرل ہوا تھا, پیک جو ہے وہ کرونا کے اوپر گئی تھی, لیکن اگر آپ اس کو کامیاب کر لیتے ہیں اور لوگ اپنے گھروں میں رہ کر جو ہے وہ عید گزارتے ہیں, اپنی فیملی میں رہ کر عید گزارتے ہیں, باہر نہ نکلے, پارکوں میں نہ جائیں اور جدھر جدھر کوئی ہے لاک ڈاؤن جب سے شروع ہونا ہے ادھر ہی کوئی رہ جاتا ہے اور شاپنگ سینٹرز میں شاپنگ کرنے کے لیے اگر لوگ نہ جائیں تو یہ سارا دارومدار جو ہے کامیابی کے اوپر ہے کہ لاک ڈاؤن کتنا کامیاب ہوتا ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ میاں نویز صاحب ہمارے ساتھ یہاں پر موجود. اور نظیر آپ سے یہی کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے, آپ نے اس لاک ڈاؤن کی مکمل پابندی کرنی ہے, باہر نکلنے سے حتی الامکان گریز کریں. ویسے تو مارکیٹس اور تمام سیاحتی مقامات تمام چیزیں بند ہوں گی, پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند ہوگی, لیکن جن کے پاس اپنی گاڑیاں ہیں وہ بھی احتیاط کریں اور باہر نکلنے سے گریز کریں, کیونکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کرونا کا, میں بالکل میاں نویز صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس وقت ہم اعتماد نہیں کر سکتے کیونکہ ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے ٹیسٹ نہیں کروائے, جن کی علامات تھی لیکن وہ ڈر گئے, انہوں نے پریفر کیا کہ ٹیسٹ نہ کروائیں, انہوں نے پریفر کیا کہ جب تک ان کی حالت خراب نہیں ہوتی, اگر وہ بغیر کسی حالت خراب کے صحت یاب ہو جاتے ہیں تو وہ ٹیسٹ ہی نہ کرائیں, کسی اسپتال میں نہ جائیں. تو لیکن اگر آپ صرف فگرز پر بھی چلے جاتے ہیں تو 163,575 کا فگر جب وہ محکمہ صحت والے لاہور کا دیتے ہیں تو اس میں سے آپ بڑے آسانی کے ساتھ 134,565 جو صحت یاب ہوئے اور 3,377 جو اموات ہوئی اس کو مائنس کر دیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس میں سے تقریباً نہیں بلکہ ایگزیکٹ فگر ہے 25,433 مریضوں کا ہمارے پاس ریکارڈ ہی موجود نہیں ہے, علم ہی نہیں ہے کہ وہ کہاں پر چلے گئے, وہ صحت یاب ہوئے, وہ خدا نہ خواستہ وفات پا گئے. احتیاط کیجئے, عین ممکن ہے آپ کے ارد گرد کوئی کرونا کا مریض ہو لیکن آپ کو علم نہ ہو, گورنمنٹ کے ریکارڈ میں نہ ہو,
ٹریس نہ ہو رہا ہو. اور بالکل ایک اور بات کہ گورنمنٹ نے تو ٹریس ہی کرنا بند کر دیا ہے. اللہ پہ یقین رکھیے, احتیاط کیجئے, اور آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ بہتر کریں. اسی خواہش کے ساتھ, اسی امید کے ساتھ آپ میں اس سیگمنٹ کو یہاں پر کلوز کر رہا ہوں, اور ایک اور اہم ایشو پر بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. النور آرچرڈ پریزنٹس ویسٹ مروینا, 3, 5, 10 مرلہ اور 1 کنال کے ریزیڈینشل پلاٹس صرف 2 لاکھ روپے سے بکنگ, اور بقیہ 5 سال کی آسان کے ساتھ ماہانہ قسط صرف 12,000 روپے سے. 0422111338 7, اے پروجیکٹ آف الجلیل ڈیولپرز. کرونا وائرس پاکستان میں پھر سے پھیل رہا ہے. سیاحت اور پبلک ٹرانسپورٹ جزوی طور پر کھلے ہیں,